کیا جاتا ہو ون چانس صرف یہ دنیا جو ہے آٹھ سوالات کے لیے بنی ہے خالی ایٹ کوشچنس ہیں ٹھیک ہے میں آٹھ سوال بتا دیتا ہوں بہت مختصر پوروں کے آنسر بھی لیک ہے بہت سے لوگ پوچھتے ہیں نا اللہ تعالیٰ دوبارہ چانس کیوں نہیں دیں گا مرنے کے بعد کیوں نہیں دیں گا اس کا جواب دے رہا ہوں میں پانچ اور تین تین کب ہوتے ہیں معلوم آپ کو سب سے پہلے آنکھ بند ہوئی شٹر ڈاؤن ہوا اندر گلے میں ڈالے تو تین سوال کے لیے دو لوگ آ جاتے وائوا لینے کے لیے دو ٹیچرس آ جاتے جیسے ہمارے پاس ٹیچرس بیٹھے رہتے ہیں نا ویسے وہاں دو آ جاتے منکر ایک کا نام دوسرے کا نکیر اور تین ہی کوشچن لاتے ہو ان کے پاس فورتھ ہے ہی نہیں کچھ بھی تینوں کوشچن آپ کو پتا ہے کیا ہے من ربو کا دنیا میں کس کی عبادت کر کے آیا پیدا کرنے والی کی یا اپنے دل کی یا اپنی من مانی من ربو کا ماں دینوں کا تیرا دین کیا تھا کون سے طریقے پہ دین کا مانا ہے طریقہ جس پہ انسان زندگی گزارتا ہے کس طریقے پہ زندگی گزار کے آیا من مانی تو نہیں کر کے آیا اپنی دل سے نہیں چل کے آیا اور تیسرا من نبیوں کا تیرا نبی کون تھا کس پر تو ایمان لایا تھا تین سوال تینوں کے آنسرس آپ کو پتا ہے نا کتنے آسان ہیں اللہ میرا رب اور اسلام میرا دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی آسان ہے نا لیکن وہاں نہیں دے پائیں گے چونکہ جنہوں نے ان تینوں کے مطابق عمل کیا انہی کے منہ سے آنسر آنے والا ہے یہ بات یاد رکھ لیجیے اتنے آسان ہے نا کوشچنس تین لیک فرسٹ پریلیمنری ایگزام تین کوشچنس سیکنڈ ایگزام اللہ کے سامنے ہوں گا اور حدیث میں جامع ترمذی کی بات ہے ہر انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہوں گا اور اسے قدم جم جائیں گے فائیو کوشچن کا آنسر دیے بغیر آگے جا ہی نہیں سکتا ہے کیا ہے پانچ سوال پہلا زندگی کہاں لگائی سیکنڈ یوتھ ینگ جوانی کہاں لگائی حالانکہ زندگی کا حصہ لیکن اسپیشل کوشچن چونکہ اس میں انسان اچھائیوں میں بھی آسمان تک جا سکتا ہے اور برائیوں میں بھی تیسرا علم کتنا حاصل کیا اور کتنا عمل کیا چوتھا ان کا مال کہاں سے کمایا پانچواں کہاں خرچ کیا فائیو اینڈ تھری آٹھ کوشچن سے پوری زندگی ہے کوشچنس اگر کسی کو سی ٹی کے جو ٹویلتھ کے ایگزام دے رہے ہوں گے ان کو پتا ہے یا دے چکے ہیں 200 کوشچنس آپ کو لیک کر دی جائے اور اس کے بعد بھی آپ فیل ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے آپ کے ساتھ ریپیٹ کا چانس دینا چاہیے اسی لیے ایٹ کوشچنس لیک ہے اس لیے چانس نہیں ریپیٹیشن کا ایک ہی زندگی ہے اسی میں سب کچھ کرنا ٹھیک ہے تو بہرحال قرآن بہت گہرا تعلق ہونا چاہیے اسے اتنا اسٹرانگ کہ جیسے ہماری گائیڈ بک ہوتی ہے نا کوئی بھی چیز کے لیے ریفر کرتے لاؤ بولا بک ابھی دیکھ لیتے